السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. محترم سامعین، آج کے درس میں ایک موضوع ہے، پانی پوری کی دکان یا پانی پوری کا اسٹال اور مسلم خواتین یا مسلم بچیوں کا رویہ یا ان کی طرز زندگی. ہم اور آپ دیکھتے ہوں گے راستہ چلتے ہوئے، جہاں بھی پانی پوری کی دکان رہتی ہے وہاں پر خاص طور پر خواتین وغیرہ کا اجتماع ہوتا ہے، یعنی وہاں پر ان کی بھیڑ دیکھی جا سکتی ہے. پانی پوری ان کے یہاں ایک پسندیدہ مرغوب غذا ہے. میرے بھائی اور دوستو، ایک مسلمان ہونے کے ناطے چاہے کوئی مرد ہو یا عورت، اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ پانی پوری کی اسٹال موجودہ زمانے میں بے پردگی اور بے حیائی کی جگہوں میں سے ایک جگہ بنتی جا رہی ہے. افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے گھروں کی جوان بیٹیاں، ہمارے اپنے گھروں کی عزت، ہمارے گھروں کی اپنی ہماری بہنیں، یعنی مراد اس سے یہ کہ مسلمان گھرانوں کی عورتیں اگر پانی پوری کے اسٹال پر بے پردہ ہو کر کے، چاہے نقاب پہنے ہوئے ہوں اور چہرہ کھول رکھے ہوں یا نقاب ان کے جسم پر نہ ہو، کسی بھی صورت میں وہاں پر ان کا کھڑے ہو کر کے بے پردگی کے ساتھ پانی پوری کھانا، یہ جائز اور درست نہیں ہے، یہ بہت ہی غلط ہے. یہ ہمارے یہاں غیرت کا فقدان ہے کہ ہم اس بات کو قبول کر لیتے ہیں، اس بات کو برداشت کرتے ہیں. ورنہ شریعت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر پانی پوری کی دکان پر ہمارے اپنے گھر کی کوئی خاتون چہرہ کھول کر کے، اگرچہ وہ نقاب پہنی، افسوس کا مقام یہ ہے کہ اگر وہ نقاب سے پورا جسم ڈھکے ہوئے ہے تو وہاں پر وہ تو کوئی رشتے میں بھائی نہیں ہے، رشتے میں سگا ماموں تو نہیں ہے کہ اس کے سامنے چہرہ کھولا جا سکتا ہے. اور پھر روڈ پر بھی اگر رشتے کا کوئی سگا ماموں بھی ہو، سگا بھائی بھی ہو، تو آن روڈ جہاں لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے وہاں چہرہ کیسے کھلا رکھا جا سکتا ہے؟ تو بہرحال نقاب جو خواتین پہنے ہوتی ان کے لیے بھی جائز نہیں ہے، اور جو بغیر نقاب کے وہاں کھڑے ہو کر کے پانی پوڑی کھاتی ہیں ان کے لیے بھی جائز نہیں ہے. اگر ہمیں لگتا ہے کہ ہماری زندگی پانی پوڑی کے بغیر نہیں گزر سکتی ہے، کوئی بات نہیں، آپ پارسل میں لیں، اپنے گھر میں عزت و وقار کے ساتھ بیٹھ کر کے سکون و اطمینان کے ساتھ کھائیں، اپنے بچوں کو کھلائیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ پانی پوڑی کا کھانا پینا حرام ہے یا جائز نہیں ہے. آئیے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ دیکھتے ہیں. سورہ النور کی آیت نمبر 19 ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. فرمائے، جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانے کے آرزو مند ہیں، جو لوگ مسلمانوں میں چاہتے ہیں کہ بے حیائی پھیلے، ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے. یعنی جو بھی بے حیائی کے کام میں ملوث ہیں، چاہے وہ مرد ہوں یا عورت، اگر عورتوں کو ہم دیکھتے ہیں اور منع نہیں کرتے، خاص طور پر اگر ہمارے گھر کی کوئی خاتون سے ایسا گناہ یا ایسی غلطی ہو رہی ہے اور ہم منع نہیں کرتے ہیں، تو ہم برابر کے شریک ہیں، برابر کے ذمہ دار ہیں، اللہ کے ہاں کوئی بہانہ نہیں چلے گا. تو اللہ نے کہا کہ جو لوگ پسند کرتے ہیں کہ بے حیائی مسلمانوں میں عام ہو، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا میں آخرت میں. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ سب کچھ جانتا ہے جو تم کچھ بھی نہیں جانتے. یعنی اللہ رب العالمین کو تمام اعمال کے بارے میں خبر ہے، اللہ کو پتہ ہے کہ ہماری زندگی کیسی گزر رہی ہے اور ہماری زندگی کیسی گزرنی چاہیے. تو بہرحال یہ ایک میسج ہے، ایک پیغام ہے ہماری ان ماں اور بہنوں کے لیے جو اس میں خیال نہیں کرتی ہیں، احتیاط نہیں کرتی ہیں، ان بھائیوں کے لیے بھی ہے جن گھروں کی بچیاں یا جن گھروں کی عورتیں پانی پوڑی کے اسٹال پر جا کر کے، خاص طور پر جو بالغ ہیں، جوان ہیں، اور وہ جا کر کے وہاں پر چہرہ کھول کر کے پانی پوڑی لیتی ہیں، خریدتی ہیں، کھاتی ہیں، تو یہ جائز اور درست نہیں ہے، یہ بے حیائی پھیلانے جیسا ہے. یہ میسج جو میں نے آپ کے سامنے ریکارڈ کیا، میرا کسی کو تکلیف پہنچانا کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے. اگر کوئی بھی یہ میسج، یہ ویڈیو سنے اور اس کے بعد بھی کوئی شخص توبہ نہ کرے، اگر کوئی اس کے اندر ملوث ہے، یعنی یہ گناہ، یہ غلطی اس سے جانے انجانے میں ہو رہی ہے، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے اس میسج کو، اس پیغام کو آپ تک پہنچانے کا. تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم لوگوں میں سے اگر کسی سے اس طرح کی غلطی ہو رہی ہوگی تو انشاءاللہ ہم ضرور اس کا خیال رکھیں گے، اور پردے کا اللہ تعالیٰ نے جو وقار کے ساتھ ماؤں بہنوں کو، مسلم خواتین کو گھروں میں رہنے کا یا گھر سے عزت و وقار کے ساتھ نکلنے کا حکم دیا ہے، اس کا ضرور ہم خیال رکھیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری قوم کی خواتین کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما،
اور اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ دین کے اصول اور قانون پر زندگی گزاریں. آمین. تقبل یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.